Ashaabe Muhammed, Ashaabe Muhammed, Abu Bakr, Umar, Usman, Ali, Abu Bakr, Umar, Usman, Ali. Ashaabe Muhammed haq ke wali Abu Bakr Umar Usman Ali yaadane nabi mein sabse jali Abu Bakr Umar Usman Ali Abu Bakr Umar Usman Ali wo shamme haram ke parwane پروانے وہ ختم رسول کے دیوانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسول کے دیوانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسول کے دیوانے ہے جن سے مہکی دی کی کلی ہے جن سے مہکی دی کی کلی بکر عمر عثمان و علی یادان نبی میں سب سے جلی بکر عمر عثمان و علی بکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی بکر عمر عثمان و علی یادان نبی میں سب سے جلی بکر عمر عثمان و علی بکر عمر عثمان و علی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی ایمان کی روایت جن سے چلی ایمان کی روایت جن سے چلی بکر عمر عثمان و علی یادان نبی میں سب سے جلی بکر عمر عثمان و علی بکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی بکر عمر عثمان و علی یادان نبی میں سب سے جلی بکر عمر عثمان و علی بکر عمر عثمان و علی ترتیب خلافت بھی ہے یہی بکر عمر عثمان و علی ترتیب خلافت بھی ہے یہی ترتیب فضیلت بھی ہے یہی ترتیب خلافت بھی ہے یہی ترتیب فضیلت بھی ہے یہی لگتی ہے یہی ترتیب بھلی لگتی ہے یہی ترتیب بھلی بکر عمر عثمان و علی یادان نبی میں سب سے جلی بکر عمر عثمان و علی بکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی بکر عمر عثمان و علی یادان نبی میں سب سے جلی بکر عمر عثمان و علی بکر عمر عثمان و علی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی یہ خوشبو
خوشبو ہر سو پھیلے گی، اس نظم کی خوشبو پھیلے گی، یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی، گونجے گا یہ نغمہ گلی گلی، گونجے گا یہ نغمہ گلی گلی، بکر عمر عثمان و علی، یاران نبی میں سب سے جلی، بکر عمر عثمان و علی، بکر عمر عثمان و علی، اصحاب محمد حق کے ولی، بکر عمر عثمان و علی، یاران نبی میں سب سے جلی، بکر عمر عثمان و علی، بکر عمر عثمان و علی، یہ قطب حرم کی زینت ہے، عثمان و علی، یہ قطب حرم کی زینت ہے، یہ لوح قلم کی زینت ہے، یہ قطب حرم کی زینت ہے، یہ لوح قلم کی زینت ہے، لکھ شاہ نبی سب اس کو جلی، لکھ شاہ نبی سب اس کو جلی، بکر عمر عثمان و علی، یاران نبی میں سب سے جلی، بکر عمر عثمان و علی، بکر عمر عثمان و علی، اصحاب محمد حق کے ولی، بکر عمر عثمان و علی، یاران نبی میں سب سے جلی، بکر عمر عثمان و علی، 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 بکر عمر